अस्सलाम वालेकुम जी। एक मैं तारीखी वाकया बताना चाहता हूँ। ये जो इस वक्त में जो मादनियात के ऊपर बात हो रही है ना, इससे मुंसलिक 1977 या 78 में जो इंसाना ज़िया-उल हक साहब ने मार्शल लगाया हुआ था, 78 और 79 के बिटवीन ना एक पाकिस्तान में स्वात के अंदर एक स्वात के अंदर माइन दरियाफ्त हुई पन्ने की, जिसको स्वात माइन के नाम से याद किया जाता है। अच्छा, वो बहुत जबरदस्त किस्म का जो है ना, उसमें से एमरल्ड निकलता था। जो लोकल कारकुन थे ना, वो अपने तौर पे निकालते थे, कोई सिस्टम इतना प्रॉपर था नहीं। तो उनका तरीक़ाकार बड़ा वो अजीब किस्म का होता था। अजीब किस्म का क्या कह लें कि जहालत पर मबनी था कि वो माइन के अंदर जाते, वहां पे डायनामाइट लगाते और ब्लास्ट करते, फिर वापस जाके, यानी कि रात को ब्लास्ट, शाम के टाइम ब्लास्ट कर दिया तो अगले दिन सुबह का नहीं शुरू कर देते थे। रात में डस्ट वगैरह बैठ जाती थी, यानी कि एक टाइम चाहिए होता था। और फिर वो जो एमरेड के टुकड़े होते थे ना, वो इकट्ठे कर करके वो फिर सीमेंट के जो तोड़े होते थे ना, जो थैले जो होते थे खाली, उसके अंदर वो इकट्ठे करके ले आते थे। वो पेशावर, रावलपिंडी, लाहौर, कराची में वो बेचा करते थे। वो छोटे छोटे टुकड़े होते थे और वो रफ बेचा करते थे, यानी कि अनकट जो होता है ना, उसको रफ बोलते हैं, वो रफ बेचा करते थे और थैलों के थैले भर के लेके आते थे। तो क्या कहते हैं, उसका रेट नहीं लगता था प्रॉपर और ये सब कुछ सारी सूरत हाल होती थी, लेकिन वो बड़े कीमती होते थे। कुछ लोग ऐसे थे कि उनको पता लगा उस वक्त के अंदर फ्लूकेंट जो था ना, आना जाना नहीं था। ये आ गया था 1980, नहीं 1918, 1979। तो वो जो उनसे था ना, इंटरनेशनल मार्केट में लेके जाते थे, उनको बड़ा प्रॉफिट होता था। वो अंदर खाने खरीदते थे तो बोलते नहीं थे, ठीक है। अब मैं उनके वाकयात में जाऊंगा तो बहुत वक्त ज़ाया हो जाएगा। बहरहाल ये हुआ कि 1979 में ना एक डेलीगेशन बना, जिसमें रावलपिंडी, पेशावर, लाहौर, कराची के लोग थे, कुछ फैसलाबाद के भी थे। और ये जो उनसे थे ना, कुछ ताल्लुक निकाल के तो ज़िया-उल हक साहब से मिले और उनको बताया कि जो स्वात माइन है ना, तो अब ये बुनियादी तौर पर बिजनेसमैन थे, लेकिन ये उस तरह के बिजनेसमैन नहीं थे कि जो किसी चीज़ को वैल्यू कर सकें। तो इन सब ने ये बात कही कि हम अपनी तमाम प्रॉपर्टीज प्लज करेंगे, ये जो स्वात माइन है ना, इसका इख्तियार हमें अगले 100 साल के लिए दे दो, और जो पाकिस्तान के ऊपर टोटल कर्जा ना, वो हमारे जिम्मे डाल दो, और हम आपको ये सारा रिटर्न लिख के देंगे, हम ये सारा जो है ना हिसाब किताब बराबर कर देंगे। तो क्या कहते हैं, ये स्वात माइन हमें दे दो, तो इसके अंदर हम प्रॉपरली जो है ना माइनिंग करके तो ये सब कुछ कर देंगे। ज़िया-उल हक साहब ने कहा ये घटिया और गिरे हुए गंदे कारोबारी लोग हैं, ये किस किस्म की बात कर रहे हैं। हम हैं अक्लमंद, जिन्होंने वर्दियां पहनी हुई हैं, इस मुल्क का आइन तोड़ के हम इस मुल्क पर काबिज हुए हुए हैं। अकल और की मिराज जो है ना, वो हम लोग हैं। तो उन्होंने एक इदारा बनाया, उसका नाम था जेम्स कॉरपोरेशन, जेम्स कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान। और उसका एक जो चेयरमैन था, वो एक जनरल को बना दिया। और जनरल साहब ने जनाब वहाँ पे जाके देखा, कुछ लोगों से एक्सपर्टीज ली। बहरहाल वो कुछ 4-5-6 साल जो ना इदारा चलता रहा, और फिर वो खसारे में आके बंद हो गया, ठीक है। उसमें से क्या निकलना था, लेकिन बस इत्तेफाक ऐसा हुआ कि वो जनरल साहब जो थे ना, वो अरबपति हो गए। उनकी पूरी जो टीम थी वो भी अरबपति हो गई, उस वक्त के अरबपति हो गए। तो डेफिनेटली जिन्होंने चेयरमैन बनाया था उनको भी कुछ ना कुछ मिला होगा। वो ऐसा तो नहीं है कि ये बेतरतीब तो काम नहीं करते। इदारा जो था ना, फिर वो सेल हो गया। फिर उसको जिसने खरीदा, उसका एक जो ऑफिस था वो इस्लामाबाद की F6 जो सुपर मार्केट है उसके अंदर था, और जेम्स कॉरपोरेशन के नाम से ही था। बाद में उसको जिसने ऑक्शन में लिया, वो जगह भी ले ली, रेंट कर ले ली, और सारा निज़ाम जो भी हुआ वो एक अलहदा। लेकिन मैं ये बता रहा हूं कि जो इस वक्त में मदनियात का काम कर रहे हैं ना, वो भी इतने ही अक्लमंद है, इतने ही अक्लमंद है। और क्या कहते हैं, ये पार्लियामेंट का काम है, एक बात। दूसरी बात यह है कि इसके ऊपर ओपन डिबेट कराएं। अगर इसको काम को करना है ना, अगर जो मामला तो यही है ना कि चेयरमैन लगाना है, और फिर वो इत्तेफाक से बाउंड उस वक्त में चले होते थे, हर बाउंड उनके लग जाते थे, कई बाउंड लग जाते थे, हर कुरानदाजी में लग जाते थे। पूरी जो उनसी थी ना, वो चेयरमैन और उसके नीचे जितने थे, बाकी किसी के जो इंसाना सब कुछ डूब गया। ऐसी बेशुमार माइंस
لیکن اس کا جو واحد حل ہے نا، واحد حل وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر اوپن ڈیبیٹ کروائے اور پارلیمنٹ ڈیبیٹ کروائے. اس کے یہ نہیں کہ مصدق ملک جیسا جو نا وہ شخص وہ 6.11 ٹریلین ڈالر اتنے ہوتے ہیں. خدا کے بندے تیرے منہ میں کسی نے لفظ ڈال دیے تو اسی کو دہرا رہا ہے. وہ جس نے ڈالے نہ اس میں عقل اور نہ آپ میں عقل. آپ اس چیز کے اس کام کے ایکسپرٹ ہو کہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہو کہ صرف مٹی کھودیں تو اس کی قیمت یہ ہے، اس کو پلس کریں تو بھائیان دنیا کے اندر جو لوگ جو نا جب پارلیمنٹ میں نہیں، یہ پارلیمنٹ کا ایک رکن جو نا اپنے خیالات کا اظہار کر رہا ہے، لیکن جب پارلیمنٹ کے اندر جب ایک ڈیبیٹ ہوتی ہے نا تو اس کے معاملات کو چھوڑتے ہیں، وہاں پہ آپ سچائی کی طرف جاتے ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہوتی ہے جب آپ کوئی معاملات کر رہے ہیں تو آپ ان کے ایکسپرٹس کو لیں گے تو آپ اوپنلی کہیں کہ بھائی آن لائن آپ یہ ڈیبیٹ رکھتے ہیں، اس کا یہ طریقہ کار ہے، سب بولیں گے، اور اس کا بھی جو اختیار ہے وہ آپ کسی ایسے شخص کو دو جو اس چیز کو سمجھتا ہو. ورنہ جانور ایسے بیٹھ جاتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے اندر کہ اپنی جماعت کے لیے جو ہے نا کارکنان کو بلاتے ہیں، 1 منٹ کا ٹائم ہے جی آپ کے پاس، اس سے زیادہ نہیں آپ نے بولنا ہے، اور پھر وہ جناب آگے سے جو ہے نا 20 25 30 بندوں کو 1 2 منٹ کا ٹائم دے کے پھر اس کے بعد جو ہے نا ایک تقریر شروع ہو جاتی ہے. تو ایکسپرٹیز تو وہاں پہ ایسی کی تیسی پھر گر جاتی ہے نا. تو اسی طریقے سے یہ ڈیبیٹ ہے، یہ ڈیبیٹ ہوگی، اوپن ڈیبیٹ ہوگی، اس کو ایک ٹائم دیں، اس کے بعد اس کی تجاویز لیں، اور جو خدائی خدمت گار ہیں نا وہی اس کے اندر پارٹیسپیٹ کریں گے. کاروباری آپ کو بہت سارے مل جائیں گے لیکن سب اوپن ہو جائے گا. لیکن جس طریقے سے یہ کانفرنسیں ہو رہی ہیں نا کہ نہ صحافی گھس سکتا ہے، نہ کوئی سوال کر سکتا ہے، نہ اس کے ایکسپرٹ نزدیک جا سکتے ہیں، پاکستان کو افریقہ بنا دیں گے. خود اپنے کٹس لے کے ٹو بی ویری فرینک آگے نکل جائیں گے اور پاکستان کو افریقہ بنا دیں گے. افریقہ میں کیا ہوا ہے؟ گولڈ کی مائنیں اگلے دکھاتے ہیں، یہ ہے جی پرچہ، یہاں پہ آپ آ سکتے ہو، مزدوری کر سکتے ہو، آپ کو ایک ٹائم کی روٹی مل جائے گی اور بس. یعنی کہ آپ بھوک سے مرو گے نہیں، صرف آپ کو روٹی کھانے کے لیے مل جائے گی، سارا دن ہمارے لیے کام کرنا ہوگا. یہ ہیں کانٹریکٹ وہاں پہ. جو حقیقت میں لوگوں کے بچے بھوک سے مر رہے ہیں، بس وہ کہتے ہیں کہ بچہ اتنا بڑا ہو جائے کسی طریقے سے کہ جا کے وہاں پہ کام پہ لگ جائے. نکال کیا رہے ہیں؟ ہیرا، سونا، دیگر معدنیات. ٹھیک ہے، وہاں پہ اجازت نہیں ہے کہ آپ گندم کاشت کر سکیں دنیا کی زرخیز زمین کے اوپر. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں یہ دیکھو ہمارا کانٹریکٹ ہوا ہوا 100 سال کا، 500 سال کا کانٹریکٹ ہوا ہوا. یہی کانٹریکٹ یہاں پہ ہوں گے، بس صرف یہ ہوگا کہ جو کرنے والے ہوں گے ان کے بچے امریکہ اور یورپ نکل جائیں گے. وہ جو ملین ملے، بلین ملے، ان کی بلا سے پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ مسئلہ یہ ہوا ہوا ہے نا. تو جو جس کام کا، جیسے ہمارے صحافی ہیں، ان کو سب سے بڑی تکلیف یہ ہوتی ہے کہ عقل کل جو ہے نا ہمیں کوئی بات بتا دے، ہم اس کو جو ہے نا رگڑا لگا دیں، ہم اپنا سودا بیچ دیں، لیکن کوئی ایکسپرٹس کو سامنے نہ لے کے آئیں. کوئی ہم ڈیبیٹ، کوئی ایسا پروگرام نہ بنائیں کہ کوئی سامنے آ کے بات کر سکے. جتنی میں نے باتیں کی ہیں نا، اگر ایکسپرٹس بیٹھیں گے نا تو میری باتوں میں سے بہت ساری غلطیاں نکلیں گی، لیکن جس ٹائم میں ہم ڈسکس کر رہے ہوں گے نا اس کے اندر سے بہترین چیز جو ہے نا نکل آئے گی. تو یہی چیز ہوتی ہے. اللہ خیر کرے جی، کوشش کریں گے، بات کرتے رہیں گے. تو یہ تھی سوات مائن جس کا بیڑا گرک ہوا، اور یہ معدنیات کے اوپر جو پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، جس کے اوپر دل خون کے آنسو ہو رہا ہے ان لوگوں کے جو اس کام کو سمجھتے ہیں کہ یہ کر کیا رہے ہیں. اور بھائی جان یہ انٹرم گورنمنٹ ہے، یہ شہباز شریف صاحب کی جو گورنمنٹ ہے نا، یہ انٹرم گورنمنٹ ہے. یہ صرف پاکستان کو ریسکیو کرنے کے لیے آئی ہے، یہ حکومت نہیں ہے 5 سال کی. لیکن شہباز شریف صاحب کے نخرے نہیں ختم ہو رہے، اس لیے کہ پولیٹیکل آدمی نہیں ہے. میاں نواز شریف 2013 میں آئے تھے، جب تک IMF سے چھٹکارا نہیں پایا تھا تو ان کے چہرے پہ ہنسی نہیں آئی تھی. ہر بندہ ڈر کے ان سے بات کرتا تھا کہ ملک کا وزیر اعظم بھی ہے اور بالکل سیریس ہو کے کام کر رہا ہے. کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ کوئی مذاق کر لے یا یہ کر لے. یہاں پہ جناب آپ دیکھیں لوشے ہی نہیں ختم ہو رہے، عجیب قسم کی. ہاں وہ گوٹ کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ بکری کہتے ہیں. اچھا ہاں، بکری. یہ شہباز شریف صاحب کی ادائیں ہوتی ہیں. ہاں اس کا ڈانگ پھرے گی. یار یہ سیریس باتیں نہیں ہوتی. یہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اندر سے وہ حاصل کر بیٹھے ہیں جس کے آپ حق ہی نہیں رکھتے تھے. آپ نے کوئی واردات ڈالی ہوئی ہے. یہ جو کام کرتا ہے نا اس طرح کی، یہ وہی شخص کام کرتا ہے. بہت تکلیف کی بات کر رہا ہوں.
لیکن سچ یہی ہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.